آج سوشل میڈیا کے حوالے سے میں آپ سے تھوڑی سی گفتگو کرنا چاہتا ہوں اس لئے کہ سوشل میڈیا اس وقت دنیا کی ایک سب سے بڑی طاقت بن چکا ہے اور سوشل میڈیا کا بیانیاں ہمارے لیے تیہ کرتا ہے کہ ہمیں کس طرح سوچنا ہے ہمیں کس طرح رہنا ہے ہمیں کس طرح فیصلے کرنے ہیں ہمیں کس طرح کھانا ہے ہمیں کس طرح ساری چیزوں کو اپنی زندگی کی کرنا ہے تو جہاں یہ ایک بہت طاقتور میڈیا بن گیا ہے جہاں اس کے بہت سارے فوائد ہیں وہاں بہت سارے اس کے نقصانات بھی ہیں یہ ایک ایسا ٹول ہے کہ جس کو اگر صحیح طرح سے استعمال کیا جائے تو یہ بہت مفید ہے لیکن اگر اس کے استعمال میں کہیں غلطی کی جائے کوتاہی کی جائے تو یہ ایک بہت بڑا ایسا ہتھیار بھی ہے کہ جو ہمیں نقصان پہنچا سکتا ہے آج میں آپ کو کچھ چیزوں کے حوالے سے کہ جو ہمارے اپنے لیے ہمارے بچوں کے لیے ہماری فیوچر جنریشن کے لیے بہت سوچنے اور سمجھنے کی چیزیں ہیں وہ بیان کروں گا سب سے پہلی چیز تو یہ ذہن میں رکھیے کہ سوشل میڈیا سے پہلے ہمارے پاس بہت وقت ہوتا تھا لوگوں کے پاس ایک ٹی وی چینل ہوتا تھا اس میں کوئی ایک پروگرام ہوتا تھا لوگوں کے پاس آپس میں گفتگو کرنے کا بڑا وقت تھا لیکن سوشل میڈیا کے آنے کے نتیجے میں ہمارے سوشل اسکلز نیچے گئے ہیں سماجی طور پر ہمیں لوگوں سے جو رابطہ کرنا چاہیے وہ رابطے کی ہماری صلاحیت بھی کم ہوئی ہے اور ہمارے پاس وقت بھی کم ہوا ہے پچیس سال پہلے ایک سروے کے مطابق اوسطن دنیا میں ہر فرد کے پانچ دوست ہوتے تھے جس پر آپ ہر طریقے سے اعتماد کر سکتے ہیں یو کین کاؤنٹ on him کہ آپ اگر کسی پریشانی میں ہو تو آپ کو وہ سہارا فراہم کر سکتا ہے نئے سروے کے مطابق اوسطن دنیا میں ہر فرد کے ڈیڑھ 1.5 فرینڈ رہ گئے ہیں یعنی سوشل میڈیا کے آنے کے بعد فیس بک ٹویٹر ای میل انٹرنیٹ ان تمام چیزوں کے بعد تو ہمارے رابطے بڑھنے چاہیے تھے ہماری دوستوں کی تعداد بڑھنی چاہیے تھی امریکہ جیسے ملک میں پینتیس فیصد لوگ ایسے ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ ان کی زندگی میں کوئی ایک دوست بھی ایسا نہیں ہے جس کے بارے میں وہ بھروسے سے یہ بات کہہ سکتے ہیں کہ وہ اس پر اعتماد اور بھروسہ کر سکتے ہیں مشکل میں اس کے گھر کے دروازے کو کھٹکھٹا خٹ سکتے ہیں میرے بھائیو یہ سوشل اسکل ختم ہونے کے نتیجے میں خاص طور پر ہمارے نوجوان بچوں کے اندر بہت تشویش کی حد تک صورتحال پیدا ہو گئی ہے ہم چیزوں کا فوری نتیجہ چاہتے ہیں کوئک فکس ہمارے اندر یہ صلاحیت ختم ہو گئی ہے کہ ہم بیٹھ کر کوئی سوک انگیجمنٹ کر سکیں بیٹھ کر کوئی بات کر سکیں اگر کوئی ہمارے درمیان کوئی تنازعہ ہو جائے تو ہم بیٹھ کر گفتگو کے ذریعے ایک مہذب انداز میں مسئلے کو حل کر سکیں ہمارے اندر ایک دوسرے کا عدب کم سے کم ہوتا جا رہا ہے ہمارے بچوں میں ڈائیورس ریٹ بڑھ رہا ہے اس لیے کہ اب وہ سوشل میڈیا کی وجہ سے جو ہیومن ٹو ہیومن ٹچ ہے زندگی کا وہ بالکل ختم ہو کر رہ گیا ہے تو اب یہ سمجھ کے انسان جب سامنے بیٹھا ہو تو اس سے گفتگو کیسے کرنی ہے بات کیسے کرنی ہے اس کی فیلنگز کا احساس کیسے کرنا ہے اس لیے کہ سوشل میڈیا پر آپ کسی کی فیلنگز کو نہیں دیکھتے تو آپ کے پاس جو بھی الفاظ آ رہے ہوتے ہیں آپ ایک دوسرے کے ساتھ کر رہے ہوتے ہیں جس کے نتیجے میں آپ لوگوں کی فیلنگز کو ہٹ کرتے ہیں آپ لوگوں کے دلوں کو زخمی کرتے ہیں آپ کو کیونکہ فکر نہیں ہے کوئی کنسیکوئنسز کی کہ اس کی خرابیاں کیا پیدا ہوں گی سوشل میڈیا پہ کوئی چیز فوری طور پر آپ کے سامنے نہیں آتی لیکن وہ چیزیں آہستہ آہستہ پکتی رہتی ہیں پکتی رہتی ہیں وہ جسے کہتے ہیں نا کمپاؤنڈ افیکٹ کہ وہ پک کر آہستہ آہستہ پھر وہ ایک بوم کی طرح بلاسٹ ہوتی ہیں تو ہمیں بڑی تشویش ہونی چاہیے اپنے بچوں کے حوالے سے اور ہمیں خود اپنے حوالے سے اس سوشل میڈیا نے ہماری اخلاقی اقدار کو ہماری ویلیوز کو ہماری مورلز کو برے طریقے سے خراب کیا ہے برے طریقے سے کرپٹ کیا ہے ہمارے بچوں کے پاس ہمارے دروازے کھلے ہوں تاکہ وہ کسی وقت بھی مسئلہ ان کو پیش آئے وہ ہماری طرف لوٹ سکیں اور میرے بھائیوں اس ساری چیز کو ہاں کچھ اصول بنا کر پیار محبت کے ساتھ لیکن کچھ اصول طے کر کے اور اصول کچھ ایسے ہوں گے جو گھر میں ہو سکتا ہے کچھ لوگوں کو ناگوار گزریں لیکن یہ ایسا ہی ہے کہ ایک بچہ گرم پانی میں جا کے ہاتھ ڈالنا چاہتا ہے اس لیے کہ اس کو پتہ نہیں کہ گرم پانی کے اثرات کیا ہیں لیکن آپ اور میں اگر سمجھتے ہیں تو ہم اس بچے کا ہاتھ زبردستی پکڑ کر اسے پیچھے کھونجنے کی کوشش کریں گے چاہے وہ کتنا ہی تل ملائے میں آپ سے درخواست کروں گا کہ اس ویڈیو میں جو بات میں نے آپ سے شیئر کی ہے بخدا اللہ کو حاضر ناظر جان کے کہ ہمیں اپنے بچوں سے محبت ہے ہم چاہتے ہیں کہ ان کی حفاظت کریں اور اسی لیے یہ ساری چیزیں میں آپ سے شیئر کر رہا ہوں اللہ تعالی ہمارا حامی و ناصر ہو